فرماتے ہیں سنن ابو داؤد کی روایت ہے، آپ نے فرمایا اور کہا کہ جمعہ کے تعلق سے فرماتے ہیں الجمعۃ حق واجب علی کل مسلم، کیا فرماتے اور کہتے ہیں کہ جمعہ جو ہے یا جمعہ جماعت کے ساتھ ہر مسلمان پر حق اور لازم ہے، جمعہ جماعت کے ساتھ ہر مسلمان پر لازم ہے۔ تو اس سے ایک بات اور پتہ چل رہی ہے کہ جمعہ جماعت سے ہی ہوتی ہے، یاد رکھیے جمعہ کی نماز جماعت، اور جمعہ کی نماز کے لیے خطبہ شرط ہے، یاد رکھیے خطبہ ہوں گا اور پھر اس کے بعد جماعت ہوں گی۔ تو آپ فرما رہے ہیں کہ جمعہ کے تعلق سے آپ کہہ رہے ہیں جمعہ جماعت کے ساتھ ہر مسلمان کا حق اور لازم ہے، ٹھیک، اور پھر فرماتے ہیں فی جماعت الا اربع، مطلب چار لوگوں کو چھوڑ کر جمعہ سب پر واجب ہے، سب پر فرض ہے ایک مسلمان کے اوپر۔ اور پھر فرماتے ہیں عبد المملوک، کہ جو غلام ہے اس پر جمعہ نہیں ہے، اس لیے کہ غلام کو اپنے آقا سے ہر چیز کے لیے اجازت لینا پڑتی ہے، اگر اجازت دے تو وہ جا سکتا ہے، نہ دے تو گھر میں رہنا پڑے گا اس کو۔ تو آپ فرماتے ہیں پہلا شخص، جمعہ ہر مسلمان پر واجب ہے، لازم اور ضروری ہے، سوائے غلام کے، چونکہ وہ مجبور ہوتا ہے، وہ کسی کے ماتحت ہوتا ہے۔ پھر آگے فرماتے ہیں او امرأت، اور عورت، عورت پر بھی جمعہ واجب اور فرض نہیں ہے، لیکن اس کا مطلب یہ کہ باقی دوسروں پر واجب اور فرض اور لازم ہیں، ٹھیک، اور عورت پر۔ پھر فرماتے ہیں او صبی، اور جو غیر بالغ ہو، نا بالغ ہو، ٹھیک ہے، جو بالغ نہیں ہے اس پر بھی نہیں، او مریض، اور جو بیمار ہو، تو ان پر جمعہ نہیں ہے، چار لوگوں پر فرما رہے ہیں، لیکن اس کا دوسرا معنی نکلتا ہے باقی سب پر جمعہ فرض اور لازم ہے۔ تو بہرحال حدیث کے الفاظ یہ ہے، تو ان آیت اور حدیثوں سے یہ بات پتہ چلی جمعہ ہم پر فرض اور لازم ہے، کوئی بھی شخص بنا کسی شرعی عذر کے جمعہ کو چھوڑنے کی کوشش نہ کرے، اس لیے کہ جمعہ کا چھوڑنا بہت سخت وعید ہے، جمعہ کے وقت تجارت کرنا منع اور حرام ہے، جمعہ کو چھوڑنے والے پر اللہ رب العزت دل پر مہر لگا دیتا ہے، اور نقصان یہ ہے کہ وہ شخص غافلوں میں جاتا ہے، دین سے غفلت برتنے والا بن جاتا ہے، مطلب اس سے پتہ چلتا ہے جمعہ کی کتنی اہمیت ہے۔ اب جمعہ کی نماز کی کیا حکمت رہی ہوں گی جو اللہ رب